हाय गाइस, दिस इज़ आमिर फ्रॉम बिजनेस विलेज। और आज हम एक ऑनलाइन क्लॉथिंग के ब्रांड के ऑनर के साथ इंटरव्यू करने आए हैं। इनका नाम है मिस फरीना सादिक, और आज हम इनसे इनकी स्ट्रगल्स और जर्नी के बारे में जानेंगे। जी मैम, कैसी हैं आप, और कैन यू प्लीज़ इंट्रोड्यूस योर बिजनेस इन फ्यू लाइन्स? अस्सलाम वालेकुम। ऐसा है कि थैंक यू सो मच। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपका थैंक कहना चाहती हूँ कि आपने जो है पहले भी एक मुझे अपॉर्चुनिटी दी थी और उसके बाद ये सेकंड अपॉर्चुनिटी है बिज़नेस विलेज की तरफ से, तो थैंक यू सो मच। दूसरा ये है कि मैं बताना चाहती हूँ कि मेरा जो बिज़नेस है ऑनलाइन क्लोथिंग ब्रांड से ही मैंने स्टार्ट किया, और इन फ्यूचर भी मेरा इस तरह से है कि मैं मोस्टली इसको ऑनलाइन लेके चलूँ, ई कॉमर्स को मैं प्रमोट करना चाहती हूँ। मैम, आप अपनी बिजनेस इन्वेंट्री कैसे मैनेज करती हैं? आप ये स्टॉक वगैरह कहाँ मैनेज करती हैं, कैसे मैनेज? अच्छा, ऐसा है कि मेरा जिस एरिया से ताल्लुक़ है, आई एम फ्रॉम राजनपुर और मैं बलोच कम्युनिटी से मेरा ताल्लुक़ है, तो मेरा स्टार्ट वहाँ से लिया था। तो मेरा जो प्लांट है वीकेंड से मेरा प्लांट मोस्टली वहीं पे मेरी इन्वेंटरी वहाँ से मैनेज हो रही होती है। लेकिन बात तो ये कि मैं उसको लाहौर से प्रॉपरली देख रही होती हूँ, तो लाहौर से वहाँ पे जाता होता है, और वहाँ पे क्योंकि हैंडमेड है, वहाँ के लोग ही इसको बनाते हैं, तो फिर ये वहाँ पे मैनेज होकर यहाँ पे फिर कंप्लीट होने के बाद डिलीवर होता है। When did you start your business and why did you start? ओह, दैट्स रियली नाइस क्वेश्चन। मैंने 2021 में इसको स्टार्ट किया था, और क्या रीज़न थे इसको स्टार्ट करने के? एक्चुअली मैं बचपन से ही एक जैसे कोई बाय बर्थ एक कोई पैशन लेके बंदा पैदा होता है, तो मेरा था कि मुझे जो है ना क्लोथिंग, मुझे अच्छा पहनने का शौक़ था। तो मैंने वहाँ से खुद से स्टिचिंग सीखी खुद से ही, और एक्सपेरिमेंट्स करना शुरू किए बाकी फैमिली मेम्बर्स पे, तो मैंने वहाँ से स्टार्ट किया। दूसरा मेरा एक रीज़न ये भी था कि ये सब तो था मेरे लिए, दूसरा रीज़न ये था कि जो मेरे एरिया के लोग थे उनके पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी, खास तौर पे ख़वातीन को, तो मैं उनको इनकरेज करना चाहती थी कि उनके पास कोई अपॉर्चुनिटी हो। तो जब मैंने ये काम स्टार्ट किया, तो मैंने प्लांट में सबसे पहले ख़वातीन को काम दिया। तो आज मेरी एरिया की ख़वातीन के पास मेरा मेरा काम है, यानी कि उनका अपना काम है। तो वहाँ पे स्टिचिंग यूनिट और बाकी सारी चीज़ें वहीं पे ही हैं राजनपुर? जो हमारा एम्ब्रॉयडर्ड यूनिट है, हैंड एम्ब्रॉयडरी है सारा कुछ, तो ये भी वहीं से, गोटा भी वहीं से होता है, और स्टिचिंग यूनिट भी वहीं पे है अलहमदुलिल्लाह। आप रेडीमेड करती हैं या काम, या कस्टमाइजेशन का काम भी करती हैं आप? बोथ। हम जो है कस्टमाइजेशन की तरफ भी जाते हैं, और जो है उसके अलावा जो है अपने जो कैटलॉग जो है वो भी प्रॉपर लॉन्च करते हैं ईयरली, लेकिन सब हम करते फॉर्मल में है। बट अगर कस्टमाइजेशन की तरफ जाएं तो हम लोग प्रॉपर जो है यूनिफॉर्म्स या किसी इवेंट के जो एक जैसे ड्रेसेस होते हैं उनको भी हम लोग कर लेते हैं। व्हाट्स योर यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन? मेरा बिज़नेस वी कैन से कि ये आपको भूलने नहीं देता कि आप पाकिस्तान से हैं। मेरे बिज़नेस की सबसे बेस्ट चीज़ ये है जो कि मुझे पसंद है, बिकॉज़ आई लव टू वेयर कल्चरल ड्रेसेस। मुझे अच्छा लगता है कि जहाँ हम जाएं, इवन मेरे मेरे जो आर्टिकल्स हैं वो आउट ऑफ कंट्री भी गए हैं, तो उसका रीज़न ये है क्योंकि वो भूलना नहीं चाहते पाकिस्तान को, पाकिस्तान के कल्चर को। तो मेरा हैंडमेड है। आप जितने भी मॉडर्न हो जाएं, मतलब मैं मॉडर्निज़्म को भी कल्चरलिज़्म में मिक्स कर देती हूँ। तो ये चीज़ यूनिकनेस है, जो कि ऐसा नहीं है, क्योंकि मैंने मोस्टली देखा है कि कुछ ब्रांड्स होते हैं वो लोग अपना स्टार्ट तो इसी से करते हैं, लेकिन बाद में वो जो है ना वेस्टर्न वेयर की तरफ आ जाते हैं। बट मेरा तो दूर दूर तक वेस्टर्न वेयर की तरफ आने का इरादा नहीं है। तो आई थिंक आई विल बी द ओनली वन जो इसमें स्टे करेगा इंशाल्लाह। तो मेरी ये यूनिकनेस है। मीन्स टोटली ईस्टर्न डिज़ाइंस हैं आप? जी, ईस्टर्न है, और अब जी फैब्रिक वेरी करता है। अगर आपका फैब्रिक ऑन ट्रेंड कोई है तो आप मैं उसको मॉडिफाई कर लेती हूँ, लेकिन जो लुक है ना वो पाकिस्तानी कल्चर की ही है। ओके, तो आप अपने बिजनेस को प्रमोट कैसे करती हैं, किन किन प्लेटफॉर्म्स पे? सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से प्रमोट करती हूँ, उसके अलावा कुछ एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेट करके, उसके अलावा मेरा वर्ड ऑफ माउथ जो है वो मेरे फ्रेंड्स एंड फैमिली क्रिएट करते हैं। तो मेरी जो कस्टमाइजेशन में मैंने जितने भी ऑर्डर्स अब तक जो है डिलीवर किए हैं वो सब फ्रेंड्स एंड फैमिली के थ्रू थे, और उसके बाद मेरी वर्ड ऑफ माउथ क्रिएट होने के बाद आहिस्ता आहिस्ता चीज़ प्रमोट हो जाती है। और आप फीडबैक भी बहुत, जब रिस्पॉन्स करता है तो ऑटोमेटिकली उसका इफेक्ट होता है मेरे बिजनेस पे। आपकी सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट्स कौन से प्लेटफॉर्म पे सेल हो रही हैं? सबसे ज़्यादा इंस्टाग्राम, फेसबुक, इन दोनों उस पे से जो है ना मेरा जो प्रमोशन प्रॉपरली, मेरा भी टारगेट इसी पे ही है, क्योंकि मुझे ये पता है कि इजी टू एक्सेस है। इस पे आपको हर कैटेगरी मिलती है, और सबके लिए ना मतलब इजी रहता है यहाँ से ऑर्डर करना। वेबसाइट का ट्रेंड ठीक है, वो एक अच्छी बात है, वो भी उस तरफ भी हम आ रहे हैं, लेकिन ये है कि लोग उसको बहुत प्रेफर नहीं करते। जो है सबसे ज़्यादा ईजी एक्सेस जो है वो फेसबुक और इंस्टाग्राम है, तो मैं वहाँ से प्रमोट करती हूँ, और अलहमदिल्ला सेल्स भी वहाँ से जनरेट करती हूँ। शिपिंग और डिलीवरी ऑप्शंस कौन कौन से आप देती हैं कस्टमर्स को?
ایسا ہے کہ جب ہم لوگ کسٹمائزیشن کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ان آرڈرس میں ہم لوگ آلریڈی ایک مارجن جو کلائنٹ کو دیتے ہیں اپنے آرڈر کو ڈیلیور کرنے کا، اسی کے اندر ہم مینیج کر لیتے ہیں. اس میں ہم نے ایک مارجن رکھا ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو جتنے بھی آرڈرس ہیں وہ ڈسپیچ لاہور سے ہی ہوتے ہیں اور ڈیلیوری ٹائم لاہور سے ہی کاؤنٹ کیا جاتا ہے. اور اس لیے جو باقی کاسٹ ہوتی ہے وہ کسٹمر کو پے نہیں کرنی پڑتی، وہ ہم خود بیئر کرتے ہیں. وہ ہمارا ایشو ہو جاتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہم لوگ کیش آن ڈیلیوری کی سروس بھی دے رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ بنی ہوئی چیز لیتے ہیں، اگر آپ کو کسٹمائزیشن کی طرف آنا ہے تو ہم اس میں جو ہے 35% جو ہے ٹوٹل پیمنٹ کی جو ہے ایز اے ڈاؤن پیمنٹ لے لیتے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا باقی ہم کیش آن ڈیلیوری پہ لے لیتے ہیں. جب آپ آرڈر ڈیلیور کرتے ہیں تو ہم باقی اماؤنٹ تب لیتے ہوتے ہیں. اوکے، ہاؤ ڈو یو ہینڈل ریٹرن اور ایکسچینجز؟ اگر کوئی کسٹمر ریٹرن یا ایکسچینج کرنا چاہتا ہے تو اس کو آپ کیسے ہینڈل؟ وی ہیو اے اوپن ڈور پالیسی فار دس. ایکچولی ایسا ہے کہ اب تک تو الحمد للہ ایسا کچھ ہوا نہیں ہے. ہاں دیر مسٹ بی پرابلم آف سائزز سم ٹائمس، کیونکہ ہر برانڈ کے اپنے سائزز ہوتے ہیں اور ہم تھوڑا لوز ویئر مل جاتے ہیں کیونکہ یہ فیبرک اس طرح سے ہے. تو کبھی کچھ ریٹرن آیا نہیں ہے، بٹ اگر آئے تو ایوری ون از موسٹ ویلکم کہ کسی بھی ٹائم کوئی ایکسچینج کر سکتا ہے. لیکن اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ کا 15 days کا ہوتا ہے، کیونکہ میرے جو آرڈرز ہیں ٹرینڈ بائی ایف ایس کے وہ آؤٹ آف کنٹری بھی جاتے ہیں اور یہ پالیسیز ان کے لیے بھی ہیں. موسٹلی اب تک جو میری سکسیس رہی ہے وہ آؤٹ آف کنٹری کے آرڈرس میں رہی ہے الحمد للہ. What are the 3 major difficulties you are facing while running or even when you started this business? سب سے بڑا پرابلم تو مجھے یہ آتا ہے کہ یہ جو گیپ ہے، انفیکٹ یہ ہم اپنے اوپر لیتے ہیں کہ اس گیپ کی ساری فارمیلٹیز ساری رسپانسبلٹیز ہماری ہیں، بٹ دس از آلسو اے پرابلم کہ راجن پور سے لاہور تک کا سفر مینیج کرنا اور چیزوں کو ڈیلیور کرنا. سیکنڈ تھنگ از دیٹ کہ پاکستان میں کوئی بھی بزنس کو سب سے بڑی جو ڈیفیکلٹیز آ رہی ہے وہ آئی تھنک جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اور اکنامیکل بیک گراؤنڈز ہیں وہ بہت آتے ہیں. اب جو بھی چیز ہم نے ریڈی کی ہے 1 مہینہ پہلے 1 مہینہ بعد وہ اس میں ریڈی نہیں ہوتی ہے، تو سب سے بڑا پرابلم یہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو مختلف لوگوں کو ٹرینڈ سیٹنگ میں پرابلم آتا ہے، بٹ ہمیں وہ نہیں آتا کیونکہ ہم ایک دم سوئچ نہیں کرتے اپنے کیٹیگری سے، اس لیے ہم لوگ ٹرینڈ سیٹنگ میں اس کو ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. تو ہمیں جو موسٹلی پرابلم آ رہے ہیں وہ مارکیٹ ریٹس کے آتے ہیں یا پھر ٹریولس کے آتے ہیں، اور کچھ اور ایسے کوئی پرابلم نہیں آتا ہے. What was your worst decision or biggest mistake you made in your business until now? آئی تھنک مجھے یہ لگتا ہے کہ مجھے موو نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ پلانٹ جو میں نے یہاں سے کچھ رن کرنے کی کوشش کی ہے اس کا رزلٹ تو بہت اچھا ہے، لیکن مینیج کرنے میں مجھے مشکل ہو جاتی ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ وہاں پہ ہی ہمیں اس چیز کو ایسے مینیج کرنا چاہیے تھا کہ چیزیں وہاں سے ڈیلیور ہوں. تو وہ ہو جاتا تو اس سے ٹائم بھی کم ہمارا شارٹ ہو جاتا، اور اس کے علاوہ ہماری کاسٹ بھی کافی اچھی ہونی تھی اور کلائنٹ کو بھی کچھ بیئر نہ کرنا پڑتا. اور جو اس ایریا کے لوگوں کا سیلف کانفیڈینس ہے کہ وہ ایک چیز کو اسٹارٹ سے 0 سے لے کر 100 تک خود کر رہے ہیں، تو وہ سیلف کانفیڈینس بھی آگے ان کا ہیلپ کرتا. تو آپ کی ٹاپ سیلنگ پروڈکٹ کیا ہے آپ کے بزنس ہمارے بزنس میں ٹاپ سیلنگ پروڈکٹس میں ہم لوگوں کے برائڈل ویئر آ جاتے ہیں. برائڈل ویئر ایز یو نو کہ آج کل برائڈل وہ لاؤڈ چیز ویئر کرنا پسند نہیں کر رہی ہیں. آج کل مونو کلرس کی طرف جا رہے ہیں، مونو پرنٹس کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. تو میں نے میری جو سوات تک بھی گئے ہوئے ہیں میرے آرڈرس، تو برائڈل ویئر کے گئے ہوئے ہیں، فیسٹیو ویئرس کے گئے ہوئے ہیں. تو اس میں گوٹا اور ہینڈ ایمبرائڈری جو ہے وہ میری اسپیشلائزیشن ہے. تو آپ سوشل میڈیا پلیٹفارمس پہ پیڈ پروموشن بھی کرتے ہیں؟ جی میں پیڈ پروموشنس بھی کرتی ہوں. انفیکٹ میں پیڈ سے ہی اسٹارٹ کیا تھا، اور آف کورس جیسے پیڈ پروموشنز جو ہے وہ آپ کو بہت دیر بعد جو ہے ایک رزلٹ دیتی ہے، بٹ میرے میں اتنا پیشنس ہے کہ میں کہتی ہوں کہ کوئی بات نہیں، بٹ میں پیڈ پروموشن ہی وہ کرتی ہوں. آپ اپنے بزنس کو اب سے آنورڈس 5 سال تک کہاں دیکھتی ہو؟ ان شاء اللہ فل آف مائی ہوپس. ان شاء اللہ میرا بزنس 5 سال تک اپنی خود آئیڈینٹی کے ساتھ اسٹیبل ہوگا اس مارکیٹ کے اندر، اور جو مارکیٹ کی انسٹیبلٹی ہے اس کو بھی بیئر کر سکے گا. ان شاء اللہ یہ میرا ویژن ہے. اور ان شاء اللہ کہ اس کا مطلب لوگ یہ کہہ سکیں گے کہ اگر ہمیں ہینڈ ایمبرائڈری کی طرف جانا ہے، اگر ہمیں کلچرل ڈریس کی طرف جانا ہے، تو دیر از اونلی ون برانڈ ان شاء اللہ، اور وہ ٹرینڈ بائی ایف ایس ہے. What would be a piece of advice you want to give to your juniors in this field جنہوں نے ابھی اسٹارٹ کیا ہے یا اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں؟ کنسنٹریشن، دس از دا بیسٹ وے. اگر آپ کنسنٹریشن آپ کے پاس نہیں، آپ کنسسٹ ہو کر ایک کام کو نہیں کر سکتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ میں یہ بھی کر لوں ساتھ میں 2 کام اور بھی سنبھال لوں، تو آپ کے تینوں کام رہ جائیں گے.
تو میری یہ ایڈوائس ہے کہ اگر آپ انیشیٹ لیتے ہیں، اگر آپ سوچتے ہیں کہ میں نے یہ کرنا ہے تو پھر اس کو پراپر لے کر چلیں. اور ہاں، ہار جیت تو ایک گیم کا حصہ ہوتی ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو کبھی یہ مت سوچے کہ آپ کو فوراً ہی نا رزلٹ آنا شروع ہو جائے گا. بزنس کبھی آپ کو فوراً رزلٹ نہیں دیتا ہے، بٹ آپ کا جو صبر ہے نا وہ ضرور آپ کو پھل دیتا ہے. تو میرا یہی سب کو ایڈوائس کروں گی کہ اگر آپ اس فیلڈ میں آئیں تو اس فیلڈ میں اپ ڈاؤن ہے، اس فیلڈ میں کمپٹیشن بہت زیادہ ہے، اس فیلڈ میں اپنے آپ کو منوانا ٹائم لگ جاتا ہے. بٹ آپ لوگ اپنی ہمت نہ ہاریں اور انشاءاللہ آپ کا کنسسٹ رہنا جو ہے نا آپ کو فروٹ دے گا. What would be a message to your customers? کسٹمرز کے لیے جو میرے پریویس کسٹمرز ہیں جو میرے آلریڈی پروڈکٹ لیتے ہیں ان کے لیے تو میں تو ان کا تھینک یو بولنا چاہوں گی کہ ان لوگوں نے ہی میرا پروڈکٹ پروموٹ کیا اور بڑے اچھے فیڈ بیک کے ساتھ وہ مجھے موٹیویٹ کرتے ہیں. بٹ وہ لوگ جنہوں نے ابھی تک اس کو ٹرائی نہیں کیا ہے میں ان کو ایک دفعہ ضرور کہوں گی کہ ایٹ لیسٹ آپ ایک دفعہ ٹرائی کریں. یہ اس طرح کا آن لائن بزنس نہیں ہے کہ آپ کو دکھایا کچھ جائے اور آپ کو سیل کچھ اور کیا جائے. یہ اس طرح کا ہے کہ اگر ان کیس کہ آپ کبھی یہ بھی چاہیں کہ ہم وزٹ کرنا چاہتے ہیں آپ کا پروڈکٹ دیکھنے کے لیے تو یو آر موسٹ ویلکم. آپ لوگ آ سکتے ہیں، لیکن جسٹ ایک دفعہ ٹرائی ضرور دیجیے گا. آپ کو فیبرک، اس کی نیٹنس، اس کا کام خود بتائے گا کہ آپ نے لیا کیا ہے. So guys, if you find this journey inspiring, make sure to follow Trends by FS on Instagram as well. Link میں description میں دے دوں گا. And make sure to follow Business Village as well for such online business ideas. And don't forget to mention your friends and family members جن کو آپ کو لگتا ہے کہ اس بزنس سے یا اس انٹرویو سے کوئی نہ کوئی فائدہ ہوگا. See you guys in next video with a new inspiring journey.